أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله ملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا مولاي، صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي تجلى شفاعته لكل حول من الأحوال المقطعين. عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا اشتكى نفث على نفسه ومسح عنه بيده، فلما اشتكى وجعه الذي توفي فيه كنت أنفث عليه بالمعوذات وأمسح بيد النبي صلى الله عليه وسلم. رواه البخاري ومسلم. متفق عليه روايته، يعني بخاری شریف میں بھی ہے اور مسلم شریف میں، انہی الفاظ کے ساتھ. صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ روایت ہے، بیان فرماتی ہے کہ کان نبی صلی اللہ علیہ وسلم یشتکا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ یہ تھا کہ جب بیمار ہوتے تو پہلے اپنے ہاتھوں پر آپ معوذات پڑھ کر دم کرتے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم، اور اس کے بعد ان کو اپنے سارے جسم پر پھیل لیتے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب بیمار ہوتے، بیمار حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہوتے تھے، تمام انبیاء اللہ جل شانہ نے یہ چیز جو طبیعت کی ہے، وہ یعنی جو بشری تقاضے ہیں، وہ انبیاء کو عطا فرمائے. اگر بشری تقاضے انبیاء کو عطا نہ فرماتے تو بعد میں لوگ شاید یوں کہتے کہ بھائی ان کو تو جو ہے نہ بخار آتا ہے، نہ کوئی تکلیف ہوتی ہے، نہ خون نکلتا ہے، نہ کوئی پتھر مارے تو پتھر لگتا ہے، اور ہم کو تو یہ ساری تکلیف پہنچتی ہے. تو اللہ جل شانہ نے یہ بشری تقاضے تمام انبیاء میں رکھے، ان کو تکالیف جو دنیا میں انسانوں کو آیا کرتی ہے وہ ان کو بھی آئی. مثلا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پتھر مارے طائف کے میدان میں تو خون مبارک بھی نکلا، دانت مبارک بھی شہید ہوئے. اسی طریقے سے بخار یعنی فیور بھی آتا تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو، اور ڈبل. ایک صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بخار آیا تھا، تو میں آپ کے پاس بیٹھا اور میرا ہاتھ آپ سے لگ گیا تو اتنا بدن زیادہ گرم تھا کہ جیسا ہمارا نہیں ہوتا ہے. تو میں نے پوچھا، یا رسول اللہ آپ کا بھی، ہاں انبیاء کو ڈبل ہوتا ہے، حق تعالیٰ جل شانہ. تو یہ سارے بشری تقاضے. تو یہاں صدیقہ فرماتی ہے کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیمار ہوتے تھے تو معوذات کو پڑھتے تھے، اور معوذات کو پڑھ کر جو ہے اپنے ہاتھ پر دم کر کے سارے بدن پر پھیلاتے تھے. گویا یہاں سے ایک طریقہ بھی مل گیا ہم کو کہ جب آدمی کسی بیماری کے اندر مبتلا ہو تو یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ معلوم ہو گیا کہ نفث علی نفسہ ومسح عنہ بیدہ، معوذات پڑھتے تھے، قل اعوذ بالفلق من الناس، اور ہاتھ پر دم کرتے تھے اور سارے بدن پر پھرتے تھے. یہ بہت مجرب طریقہ ہے، بہت اچھا طریقہ ہے. دوا بھی کرو اور دعا، لیکن دعا پہلے ہونا چاہیے، اس کے ساتھ پھر دوا کا بھی سوچے. دوا سے منع نہیں کیا. تو جب بھی کوئی بیماری ہو تو سر سے لے کر پاؤں تک جو ہے دم کر کے، چاہے دن میں ایک مرتبہ، دو مرتبہ، تین مرتبہ پھرایا کرے. اور یوں کوئی مخصوص جگہ کے اوپر کوئی تکلیف ہو، مثلا کہیں کسی کو کان میں درد ہو رہا ہے، ہاتھ میں درد ہو رہا ہے، پاؤں میں درد ہو رہا ہے، کہیں ہو رہا ہے، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک دوسری دعا اور طریقہ بھی منقول ہے جو حدیث پاک میں آتا ہے کہ اعوذ بعزت اللہ وقدرته من شر ما اجد وحاضره. چھوٹا سا کلمہ ہے، آپ یاد بھی کر سکتے ہیں کسی سے پوچھ کر. اول تین مرتبہ درود شریف پڑھے اور پھر اعوذ باللہ، اعوذ بعزت اللہ وقدرته من شر ما اجد وحاضره، اس کو سات مرتبہ پڑھے، سات، سیون ٹائم، اور پھر تین مرتبہ درود شریف پڑھے. اور یہ پڑھتے وقت ہاتھ اپنا اس درد کی جگہ پر لگائے، اور سات مرتبہ پڑھنا ہے. مثال کے طور پر جب آپ کو گھٹنوں میں بہت زیادہ درد ہو رہا ہے تو گھٹنوں پر یہ ہاتھ رکھیے، ہاتھ میں درد ہو رہا ہے
तो रखे और सीधा हाथ रख के, हदीसे पाक में आता है ऐसा, और सीधे हाथ रख कर उंगलियों से गिनते जाए, अऊज़ु बिइज़्ज़तिल्लाहि व क़ुदरतिही मिन शर्री मा हाज़र, उंगली दबाता रहे यूँ, ये पांच उंगली हो गई, फिर दो और ज़्यादा करे तो सात हो गई, और फिर आखिर में तीन मरतबा दुरुस्त पर, लेकिन इंशाअल्लाह ताला बिल्कुल अच्छा तो हो ही जाएगा, और बिल्कुल अच्छा ना हो तो इसमें तो कोई शक नहीं है कि उस दर्द के अंदर तकलीफ़ की कमी हो जाएगी, काम चलने लगेगा, काम चलने लगा। मसला अगर खड़ा नहीं रह सकते हैं ज़्यादा, बहुत दर्द होता है, इसका विरद करें इंशाअल्लाह ताला, हक़ ताला जल्ल शानहु हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि इस अमल की बरकत से जो अल्लाह ने अता फ़रमाया है इसके अंदर बहुत तकलीफ़ हो जाएगी, और रफ्ता रफ्ता अल्लाह जल्ल शानहु चाहे तो क्या है ठीक भी हो जाएगा। ये दो चीज़ें हो गई। अब बाकी ये दुआ कि अऊज़ु बिइज़्ज़तिल्लाहि व क़ुदरतिही मिन शर्री मा हाज़र व हाज़र, साहिब हिस्न हसीन ने भी हदीस पाक से इसको नकल किया है, आप मालूम कर लेना, बहुत से लोग होंगे जिनको याद ये दुआ याद होगी। तो यहाँ ये है कि सिद्दीक़ा फरमाती है कि ऐसा फिराती थी, फलम मुश्तका वजहुल्लज़ी तुवफ़्फ़िय फ़ीह, फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वो बीमारी आई कि जिसमें आपका इंतकाल हुआ, यानि बुखार, सख्त बुखार, जिसके हालात आप पहले भी सुन चुके हैं। तो उस वक्त कहते हैं कि जब आखिरी टाइम आया और अब आप बिस्तर पर लेट गए, गोया अब अल्लाह जल्ल शानहू के यहाँ जाने की तैयारी भी है, फरमा भी रहे हैं, ऊपर भी देख रहे हैं, दुआ भी कर रहे हैं, और हाथ पांव बिल्कुल बेताकत हो गए हैं। जो चीज़ें इंसानों को अता फरमाई अल्लाह ताला ने अंबिया को भी अता फरमाई बिल्कुल। तो उस वक्त कहते हैं कि कुन तो अनफुस आलिश बिलमुआवज़ात, मैं खुद पढ़ती थी मुआवज़ात को, और कहते हैं कि वह अम सहाबियत, और मैं खुद पढ़ती थी और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हाथ मुबारक तो उठता नहीं था, तो मैं खुद उठाती थी अपने हाथ से और उस पर दम करती थी, और फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ मुबारक को पूरे बदन में फिराती थी। क्यों? तो सिद्दीक़ा बहुत होशियार, बड़ी आलिमा, बहुत जानने वाली, और आखिर क्यों ना हो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ज़िंदगी गुजारी, वो जानती थी कि मेरे हाथ के अंदर वो चीज़ नहीं है जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ मुबारक में है। इससे आपको बहुत क्या हो जाएगा, सुकून हो जाएगा। ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों की बरकत है, और यकीनन जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी मुबारक में सहाबा ने, अज़वाज मुतहरात ने सारे बरकत देखे हैं हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि जिस हाथ में से सहाबा कराम देख रहे हैं कि उंगलियों में से पानी निकल रहा है, बुखारी शरीफ मुस्लिम शरीफ भी है, उंगलियों में से पानी निकल रहा है, और उसको लोग पीते भी है, और उसमें सहाबा कराम धक्का धक्के भी होती है कि लेने के लिए अपने बदन पर मरते हैं। और कौन, और यहाँ एक मसला भी छिड़ गया है कि जमजम का पानी अफजल है या ये, तो बाज़ मुहद्दिसीन ने यह फ़ैसला फरमाया है इश्क नबवी के साथ कि चूँकि ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात आलिया से निकला है इसलिए पानी अफजल है। समझे, जैसे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मखलूकात में सबसे ज़्यादा अफजल है, बाद अज़ खुदा बुज़ुर्ग तुई, किस्सा मुख्तसर, तो ये पानी अफजल है। सहाबा इकराम ने उसको सोचा और समझा लिया। यही नहीं बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वज़ू करते थे, सफ़र में सहाबा साथ होते थे, तो बस वो जो है वहाँ हुजूम लग जाता था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मुंह पर पानी डालते थे तो वो लोग नीचे से लेते थे उसको, और कोई भी करता था कोई भी करता, और जिसको नहीं मिलता था वो क्या करता था, वो जिसने लिया है उसके ऊपर हाथ फिरा कर पानी देता था। ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और बरकतें उन्होंने देखी। तो ये है मेरे अज़ीज़ दोस्तों, अल्लाह जल्ल शानहू ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इतनी बड़ी कबूलियत अता फरमाई, हक़ ताला जल्ल शानहू हम लोगों को तौफीक अता फरमाया। आज जो कमी है वो यही है कि सब कुछ जानते हैं, सब कुछ मालूम है, और अगर काम करोगे तो काम होता हुआ भी नज़र आएगा, लेकिन अल्लाह जल्ल शानहू से दुआ मांगू रमज़ान मुबारक में कि अल्लाह ताला तू उस रास्ते पर डाल दे जिस रास्ते पर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, खाने में, पीने में, सोने में, उठने में, बैठने में, उठने में। आज उम्मत जो है वो कितनी रॉन्ग जा रही है, और फिर तकलीफ़ों की शिकायत, तकलीफ़ों की शिकायत क्या, अल्लाह जल्ल शानहू ने ज़िंदा रखा है, यही तो अल्लाह पाक का फ़ज़्ल व करम है, वरना इस हाल में तो अल्लाह जल्ल शानहू है, ये तरसम न रसी बकाबा एराबी की रह के तू मी रवि बतुल किस्तानस, शादी कहते हैं कि काबा के सफ़र करने वाले मेरे को खौफ है कि तू काबा तक नहीं पहुँच सकेगा, क्योंकि तूने जो रास्ता इख्तियार किया वो तुर्किस्तान का, तुर्किस्तान दूसरी तरफ है, काबा दूसरी तरफ है, अगर इधर जाता है तो काबा कैसे पहुँचेगा। तो हमारा रास्ता भी क्या हो गया है, बदल गया है, खाने में, उठने में, पीने में, लेटने में, चेहरे में, बदन में, सब चीज़ बदल गया है।
اللہ جل شانہ توفیق عطا فرمائے، اگر یہ چیز آ جائے امت کے اندر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی، تو امت کی تمام چیزوں میں برکت آ جائے. یہ ہے، آج غیروں سے شکایت نہیں ہے، شکایت اپنے لوگوں سے ہی ہے کہ ہمارے ہی اعمال کو آپ جائزہ لے لو، عورتوں کو دیکھو کیسی بے پردگیوں کے ساتھ، کس طریقے سے رمضان مبارک کا مہینہ چل رہا ہے، کس طریقے سے کیسے کیسے. تو بھائی یہ بات تو سب جانتے ہیں، بات لمبی بھی ہے جانتے بھی ہیں، شکایت اپنوں سے ہی ہے. اگر ہم لوگ سدھر جائے انشاءاللہ تو اللہ جل شانہ کی رحمت ہمارے اوپر آ جائے گی. یہ اتنے بڑے نبی ہے اللہ جل شانہ، حضور صلی اللہ علیہ وسلم بہت پیارے ہیں. آپ دیکھیے نا صحابہ کرام کتنی قدر کرتے تھے، کتنی قدر کرتے تھے. ہمارے اندر بھی قدر کرنا آ جائے، ایک طریقہ ایسا ہو کہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوٹے تو ہمیں افسوس ہوئے کہ یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہم سے کیوں چھوٹا. حق تعالیٰ جل شانہ، اور یہ ہاتھ ہو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا، پاؤں مبارک ہو، گردن مبارک ہو، یعنی اللہ جل شانہ نے کسی نبی کے متعلق اتنا، انبیاء کرام کے بہت سارے واقعات قرآن مجید میں ہیں، لیکن کسی نبی کے متعلق اتنے اہتمام سے نہیں فرمایا جیسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اعضاء کے متعلق. علامہ نووی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک شمائل ترمذی کی ایک شرح لکھی ہے، شمائل ترمذی کی بہت ساری شروحات ہیں، علامہ منوی کی بھی ہے. اور یہ علامہ منوی جو ہے یہ 1003 ہجری کے آدمی ہیں. اللہ جل شانہ جو ہے وہ ان کو بہت ہی کمال عطا فرمایا تھا. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم شمائل کے اندر انہوں نے شمائل کے اندر جو شرح لکھی اس میں کہتے ہیں کہ اللہ جل شانہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہ ایک ایک بدن کے ایک ایک چہرے کے اوپر اللہ جل شانہ کی نظر آئی تھی. وہ بیان فرمایا قرآن میں، قد نرا تقلب وجہک فی السماء، یہ نبی ہم دیکھ رہے ہیں آپ کے چہرے کو، تقلب وجہک، وجہ مانا چہرہ، بار بار اوپر اٹھنے کو، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے تھے کہ پہلے قبلہ جو تھا وہ بیت المقدس تھا، تو آپ کی دلی خواہش تھی کہ کعبہ شریف بن جائے، تو وہی کے انتظار میں ہیں، جس کو انتظار ہوتا ہے نا، قد نرا تقلب وجہک، یہاں آپ کے چہرے کا ذکر ہے، ہم دیکھ رہے ہیں آپ کو. پھر فوراً ہی فولی وجہ شطر المسجد الحرام، بس آج سے تمہارا قبلہ بدل گیا، آپ مسجد حرام کی طرف مکر کے نماز پڑھو، چہرے کا بھی ذکر ہے. آنکھوں کے بارے میں ارشاد ہے آپ کہ ہم تمہاری آنکھ کو بھی دیکھ رہے ہیں یہ نبی، لا تمدن عینیک، تمہاری نظر جو ہے وہ دنیا کی طرف پھیرنے نہ پائے. اس میں آنکھ کا بیان کر دیا، اور زبان مبارک کا بھی لفظ آیا ہے، فَإِنَّمَا يَسَّرْنَاهُ بِلِسَانِكَ، لسان مانے زبان، ہم نے اس قرآن پاک کو تمہاری زبان کے اوپر آسان کر دیا، فَإِنَّمَا يَسَّرْنَاهُ، تو گیا زبان کی طرف بھی اللہ جل شانہ دیکھ رہے ہیں. دیکھ تو سب جگہ رہے ہیں، لیکن یہ محبت سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اعضاء کو قرآن پاک کے اندر بیان کرتے ہیں. اور ہاتھ کا بھی بیان ہے، وَلَا تَجْعَلْ يَدَكَ مَغْلُولَةً إِلَىٰ عُنُقِكَ، آپ کے ہاتھ کو آپ گردن پر مت باندھ لیجیے، یعنی بخیلی نہ کیجیے، ساری امت کو یہ تعلیم ہے، اور رات جال ہاتھ کو کھلے رکھو. تو گویا یہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ کا بیان آ گیا. اور اسی طریقے سے سینہ مبارک، پیٹ مبارک کا بھی، علم نشرح لك صدرک، کہ ہم نے کھول نہیں دیا آپ کا سینہ، علم اس میں سینے کا بیان ہے، صدر، علم نشرح لك صدرک، وضعنا عنك وزرك الذي انقض ظهرك، ظهرون معنی پیٹھ ہے، آپ کو جو اتنی محنت کرنی پڑی تو آپ کی پیٹھ چڑی ہو گئی، لیکن اللہ جل شانہ اس کا بڑا بدلہ عطا فرمایا، وضعنا، اس کو ہم نے اتار دیا، وضعنا عنك وزرك الذي انقض ظهرك، یعنی تو پیٹ مبارک کا بھی اس میں، اور سینہ میں یہ، اور جو ہے قلب کا بھی، قلب جو ہے اصل چیز ہے، اس کو کہتے وَإِنَّهُ لَتَنزِيلُ رَبِّ الْعَالَمِينَ. یہ کیا ہوا؟ بھائی دیکھو تکلیف ہی تکلیف، کوئی کسی کو تکلیف نہیں دینی چاہیے نا، کسی مسلمان کو، کسی کو جلدی ہو، کچھ کام ہو، قلب وہاں بھی اللہ پاک کی نظر ہے. وَإِنَّهُ لَتَنزِيلُ رَبِّ، اللہ جل شانہ کی طرف سے یہ قرآن پاک نازل ہوا ہے، نزل بھی روح الامین، روح الامین سے مراد ہے جبریل السلام، علی قلبی کا، آپ کے قلب مبارک پر. تو سارے اعضاء کا قرآن پاک میں ذکر ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا، ایسا تفصیل کے ساتھ انبیاء میں سے کسی نبی کا ذکر نہیں ہے کہ جس کے آنکھ کو چار، آپ کی عمر کی تو قسم کھائی اللہ تعالیٰ نے، عمر مبارک، آپ کہتے ہیں میرے ابا کی قسم، باپ کی قسم،
हालांकि ये नहीं खाना चाहिए, लेकिन जिस जो प्यारी चीज़ होती है तो उसकी कभी अल्लाह जल्ल शानहु लामरुका इन्नहुम लफी सकरतिहिम यामहून, आपकी उम्र मुबारक की कसम खाता हूँ मैं हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि ये लोग जो आपका मान नहीं रहे हैं तो वो लोग नशे के अंदर जो है यानी दुनियावी ज़िंदगी के नशे में हैं, भटक रहे हैं। लामरुका उम्र की कसम खाई। हक तआला जल्ल शानहु हमें हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खूब मोहब्बत का फरमाए। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, اللهم صل على سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا مولانا محمد بارك وسلم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أفضل الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير. یا ارحم الراحمین ہماری اس بیٹھنے میں نقص کو معاف فرما اور قبول فرما، آپ کی فضل و کرم سے عطا فرما۔ یا اللہ ہماری دعاؤں قبول فرما، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے فعل میں ہماری دعاؤں قبول فرما۔ یا ارحم الراحمین ہمیں حضور سے سچی پکی محبت عطا فرما، جو ہم راستے سے ہٹے ہوئے ہیں مولا کریم سیدھے راستے پر آ جانے کی توفیق عطا فرما۔ یا ارحم الراحمین ہم میں جو لوگ بیمار ہیں ان کو شفا کاملہ عاجلہ عطا فرما۔ یا اللہ شفا کاملہ کسی بھی قسم کی بیماری ہو مولا کریم، یا اللہ آپ گنہگاروں کی دعاؤں قبول کرتا ہے بلکہ گنہگاروں کی دعاؤں کو بہت زیادہ قبول کرتا ہے۔ یا اللہ ہم گنہگار ہیں، ہماری دعاؤں قبول فرما مولا کریم ارحم الراحمین۔ اس وقت یا اللہ روزے کے بند کرنے کا وقت ہو گیا اور فجر کا وقت ہو گیا، جو نہایت روحانی وقت ہے، قبولیت کا وقت ہے، مولا کریم اس میں ہماری دعاؤں قبول فرما۔ ہم یا اللہ اگرچہ اتنے بڑے نہیں ہیں کہ قابل قبول ہو، لیکن مولا کریم تو سخی ہے، تو داتا ہے مولا کریم، تو دینے والا ہے مولا کریم، تو عطا فرما، اپنے فضل و کرم سے عطا فرما، اپنے فضل و کرم سے عطا فرما۔ یا ارحم الراحمین ہم میں جو لوگ جس طریقے سے بیمار ہوں مولا کریم پورے بدن کے اعضاء میں یا اللہ ان کو شفا عطا فرما، عورتوں کو بھی مردوں کو بھی مولا کریم، جو عورتیں ہمارے ساتھ ہاتھ اٹھائی ہوئی ہیں مولا کریم ان کو پورا ان دعاؤں میں شامل فرما، قرض مندوں کے قرضوں کو دور فرما۔ یا اللہ ہمیں حلال روزی میں برکت عطا فرما، حلال روزی برکت عطا فرما، ہماری فکروں کو دور فرما، اولادوں کی فکر کو دور فرما، اولادوں کی فکر کو دور فرما، اولادوں کو نیک بنا۔ یا ارحم الراحمین یا اکرم الاکرمین محض آپ کے فضل و کرم سے یا اللہ ہماری تمام جائز حاجتوں کو پوری فرما، نیک خواہشات کو پوری فرما۔ یا اللہ تیرے نبی کی محبت کا فرما، اور اللہ امت جو راستے سے ہٹ گئی ہے مولا کریم کو صحیح طور پر اللہ حسن، یا اللہ ہماری ماں بہنوں کو مولا کریم غیرت کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما۔ اس لیے کہ یا اللہ یہ بھی پڑھا ہے کہ جب عورتوں کی غیرت اٹھ جائے گی تو مسلمانوں پر مسلمان ہونے کی صورت میں عذاب آئے گا۔ یا اللہ معاف فرما، یا اللہ معاف فرما، یا کریم معاف فرما۔ یا اللہ ہم ہی برے ہیں مولا کریم، ہمیں صحیح راستہ عطا فرما، ہمیں صحیح راستہ عطا فرما، ہماری دعاؤں کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے تفصیل میں قبول فرما۔ یا اللہ وہ وقت نہ لا کہ جس کے متعلق یا اللہ تیرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم آیا ہے کہ جب امت کے اعمال ایسے ہو جائیں گے، جو اللہ جل شانہ غصہ ہو جائے گا تو ان کے اولیاء روئیں گے خون کے آنسو، تو بھی اللہ ان کی دعاؤں قبول نہیں کرے گا۔ یا اللہ وقت ہمارے پر نہ لانا مولا کریم، وقت ہمارے پر نہ لانا۔ یا اللہ یا ارحم الراحمین اپنا فضل فرما، کرم فرما۔ اللہم صلی علی سیدنا و نبینا مولانا محمد وعلی آل سیدنا و نبینا مولانا محمد بارک وسلم، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلق سیدنا و علی آل سیدنا و نبینا مولانا محمد۔